سر کیا کہیں گے آج میچ زمین نے جیتا اور باقی جو ٹیم ایک لاہور میں پہنچ چکی ہے اور کیا کتنے لوگ ایک سال کے آپ دیکھ لیجیے لاہور کے سارے ٹکٹ سیل آؤٹ ہو رہے ہیں اور سنا میں نے بلیک میں بھی ہو رہے ہیں اور اتنا جذبہ آپ نے یہاں دیکھا تو آپ سوچیے وہاں ایک طوفان تھا صحیح ہے اور یہ لوگ جو بات کرتے ہیں سیکیورٹی کی عوام کا پیغام ان کو یہ ہے کہ یہ سیکیورٹی ہوگی اپنی جگہ پہ ہم آ رہے ہیں ہم زندہ دلا لاہور کے شہری ہیں اور ہم آ رہے ہیں صحیح ہے تو سر ابھی جو لوگوں کی خواہش ہے کہ وہ ٹکٹ نہیں مل رہے تو ان کے لیے کوئی آپشن ہے یار میں کیا کروں میں کہاں سے نیا اسٹیڈیم بناؤں جس کے اندر لاکھ لوگ آ جائیں انشاءاللہ وہ دن بھی آئے صحیح نیکسٹ جو آنے سامنے والے جو ہے تو اس کے بارے میں کچھ کہیں گے جو اگلا ابھی انشاءاللہ اس کو پورا کر لیں گے پھر یہ مرحلہ کراس کر کے قطرہ قطرہ در سمندر ہم پاکستان کے لوگوں کے لیے انٹرنیشنل پلیئرس کو لائیں گے بیسٹ آف لک سر